एक कौम जो जुल्म के नीचे पिस रही थी। उन पर रूमी हुक्मरानों के कोड़े बरस रहे थे। उनके शहरों पर गैर का कानून था। बनी इसराइल के लोग कहते, या अल्लाह हमारी मदद फरमा। ऐ अल्लाह हमें बचा ले, हमारे लिए कोई रहनुमा भेज दे। और जब अल्लाह ने उनकी फरियाद सुनी और आसमान से उनकी मदद के लिए एक नबी भेजा, हज़रत ईसा इब्ने मरियम, वो नबी जो उनके लिए शिफा बने, जो उनके लिए उम्मीद बने, जो उनके लिए जिंदा मौजज़ा बनकर आए। मगर तारीख का सबसे दर्दनाक धोखा यहीं से शुरू हुआ। कातल कर दो। कत्ल जिस नबी को भेजा गया था, उनकी मदद के लिए उसी नबी को फांसने का मंसूबा बना लिया गया। और जो होने वाला था वो सिर्फ कत्ल नहीं था, बल्कि तारीख का सबसे बड़ा धोखा था। तो फिर सवाल ये है, जिस नबी को कत्ल करने आए थे वो गया कहाँ, और सलीब पर लटक कर तड़पने वाला असल में कौन था? बैतुल मुक़द्दस, यरूशलेम, वही शहर जहां अंबिया की सदाएं गूंजी थीं, जहां सजदों की खुशबू थी और जहां अब रूमी झंडे लहरा रहे थे। बनी इसराइल का शहर, लेकिन हुक्म रूमी एम्पायर का चलता था। तुम्हें रूम की गुलामी कबूल करनी होगी, ये फैसला हतमी था। गलियों में रूमी सिपाही, जुल्म आम था, इंसाफ महंगा और हक बोलना जुर्म। रूमी कानून के नीचे बनी इसराइल सिर्फ सांस ले रहे थे, जीना उनके इख्तियार में नहीं था। इसी अंधेरे दौर में अल्लाह ने अपनी रहमत का सिलसिला शुरू किया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, कुरान कहता है वो नबी भी थे और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के कफ़ील भी। एक दिन ज़करिया अलैहिस्सलाम महराब में गए तो देखा कि मरियम अलैहिस्सलाम के पास ऐसा रिस्क था जो उस शहर की ज़मीन पर मिलना नामुमकिन था। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने पूछा, ए मरियम, ये तुम्हें कहाँ से मिला? मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, ये अल्लाह की तरफ से है। यहीं से ज़करिया अलैहिस्सलाम के दिल में यकीन और गहरा हो गया और ये वाक़या अपनी बीवी को बताया। फिर उन्होंने दुआ मांगी और अल्लाह ने बुढ़ापे में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अता फरमा दिए। कुरान कहता है यहया अलैहिस्सलाम बचपन ही से हिकमत और तक़वा के निशान थे। और दूसरी तरफ अल्लाह ने वो कर दिखाया जो अक़ल से बाहर था। एक दिन मरियम अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता आया। मरियम अलैहिस्सलाम इस फ़रिश्ते से नावाकिफ़ थीं और उन्होंने कहा, मैं रहमान की पनाह लेती हूँ, अगर तू परहेज़गार है तो दूर रह। जवाब आया, मैं तेरे रब का भेजा हुआ फ़रिश्ता हूँ। फिर वो अल्फाज जो तारीख़ बन गए, बोले, मैं अल्लाह की तरफ से तुझे एक पाक बेटे की खुशखबरी देने आया हूँ। मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे बेटा कैसे होगा जब किसी मर्द ने मुझे छुआ नहीं? जवाब सिर्फ ये था, ये तेरे रब का फ़ैसला है और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। मरियम अलैहिस्सलाम समझ गई थीं, ये बशारत नहीं बल्कि इम्तिहान है। और बैतुल मुक़द्दस को अभी तक मालूम भी नहीं था कि जल्द ईसा इब्ने मरियम पैदा होने वाले हैं। और जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो लोग बोल उठे, ये कैसा जुर्म है? मगर अल्लाह ने गोद में मौजूद बच्चे से जवाब दिलवा दिया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे नबी बनाया। ये सिर्फ जवाब नहीं था बल्कि बैतुल मुक़द्दस के लिए तंबीह थी। चंद ही अरसे बाद ईसा अलैहिस्सलाम ने तबलीग शुरू की, अपने पड़ोसियों से वैसा ही प्यार करो जैसा तुम खुद से करते हो। वो शहर शहर गए, गांव गांव गए, लोगों को हक के रास्ते पर चलने का हुक्म दिया। अल्लाह एक है और तुम सिर्फ उसी के बंदे हो और सिर्फ उसी की इबादत करो। उनके साथ कुछ सच्चे साथी भी थे जो दौलत के लिए नहीं, हक के लिए चले। ईसा अलैहिस्सलाम ने जब मोजज़ात दिखाए, जब मिट्टी से परिंदे बनाए और उन्हें जिंदा कर दिखाया, जब अंधे देखने लगे, जब मुर्दे जिंदा हुए, तो आम लोग अल्लाह के रास्ते की तरफ झुकने लगे। अब शिकार मिलना तो नामुमकिन हो चुका था। रूमी सिपाहियों को इस बार पैसे नहीं दिए तो वो तुम्हारी जान ले लेंगे। अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, अब जाल उठाओ। ये कैसे हो सकता है? आप कौन हैं? मेरे साथ चलो, तुम्हें पता चल जाएगा। ये वो वक्त था जब लोगों को राहत मिली कि अल्लाह ने अपने नबी को उनकी रहनुमाई के लिए भेजा। और यहीं से सरदारों के दिल सख्त हो गए। उन्होंने कहा, याहिया पहले ही लोगों को हमसे अलग कर रहा है और अब ये ईसा के मोजज़े लोगों को मजीद गुमराह कर रहे हैं। हमारी रियासत खतरे में है। तफसीर इब्ने कसीर बताती है, यहूदी सरदारों ने रूमी हुक्मरानों के पास जाकर कहा, याहिया और ईसा बगावत करवा रहे हैं, ये खुद को बादशाह कह रहे हैं। झूठ था, लेकिन रूमी के लिए सिर्फ हुक्म चाहिए होता है। गवर्नर ने पूछा, तुम चाहते क्या हो? जवाब आया, उन्हें गिरफ्तार करो।
تفسیر ابن کثیر میں آیا ہے یحییٰ علیہ السلام اس وقت حکمرانوں کے ظلم اور غلط رشتوں پر حق بول رہے تھے تو رومی اور یہودی سرداروں نے انہیں گرفتار کر لیا اور اپنے سرداروں کے سامنے قتل کروا دیا۔ شہر نے خاموشی اختیار کر لی۔ ایک شخص بھاگتا ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا آپ کے خالہ زاد بھائی حضرت یحییٰ علیہ السلام کو انہوں نے قتل کروا دیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ یروشلم میں ان کے خلاف بھی سازش ہو چکی ہے۔ ایک بار پھر اللہ کے نبی کے لیے قتل کا فیصلہ لکھا جا رہا تھا، چہروں پر تقویٰ کا لباس مگر دلوں میں حسد اور خون۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام حد سے آگے جا چکے تھے، لوگ انہیں نبی کہنے لگے، اگر یہ زندہ رہے تو ہماری عدالت، ہماری تشریح سب ختم ہو جائے گی۔ یہ لوگ حق کو پہچانتے تھے مگر اسے چھپاتے تھے۔ ہم نے پہلے بھی حضرت یحییٰ علیہ السلام کو خاموش کروا دیا تھا، خاموشی چھا گئی۔ جواب آیا عیسیٰ کا بھی انجام وہی ہوگا مگر ہم خود ہاتھ گندے نہیں کریں گے۔ سب سمجھ گئے۔ ایک ربی نے کہا ہم روم کے سرداروں کو کہیں گے کہ عیسیٰ بغاوت کر رہا ہے، یہ خود کو بادشاہ کہتا ہے۔ پھر قلم اٹھایا گیا۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم قوم کے لیے خطرہ بن گئے۔ اس کاغذ پر مہر لگ گئی اور فیصلہ سنا دیا گیا، قتل کر دو۔ اس عدالت میں نہ انصاف تھا نہ رحمت، صرف خوف اور کرسی بچانے کی بھوک۔ قرآن میں یہ بات گونجتی ہے، وہ نبی کو ناحق قتل کرتے رہے۔ اس رات بیت المقدس کی عدالت سے صرف ایک بل نہیں نکلا، ایک اور نبی کے خون کا راستہ لکھ دیا گیا۔ انہیں لگا کہ اس بار حضرت عیسیٰ ابن مریم بچ نہیں پائیں گے، مگر وہ یہ بھول گئے کہ جس رب نے مریم علیہ السلام کو پاک رکھا، زکریا علیہ السلام کی دعا قبول کی، اس نے ان کو شہادت کے بعد بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ رکھا۔ اسی رب نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو صرف تبلیغ کے لیے نہیں بھیجا تھا، یہ لوگ اپنے سچے نبی کے خلاف سازش کر رہے تھے۔ تفسیر ابن کثیر میں آیا ہے اس رات حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے چند وفادار ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے تھے۔ کمرے میں خاموشی تھی، ایسی خاموشی جو طوفان سے پہلے ہوتی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا آج رات تم میں سے ایک شخص مجھے دشمنوں کے حوالے کرے گا۔ ساتھیوں کے چہرے بدل گئے۔ کسی نے پوچھا اے اللہ کے نبی کیا وہ ہم میں سے ہی ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہی یہاں بیٹھا ہے۔ دل تیز دھڑکنے لگے۔ تفسیر کے مطابق وہ شخص یہودا یوداس تھا جو ظاہر میں ساتھی مگر دل میں لالچ اور خوف رکھتا تھا۔ یہودا کی آنکھوں میں شرم آئی، وہ خاموشی سے اٹھا اور کمرہ چھوڑ کر گیا۔ ایک لڑکے نے پوچھا کیا ہم اسے روکیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا جو لکھا جا چکا ہے وہ ہوگا، اور اس رات غداری نے اپنا قدم اٹھایا۔ اللہ نے فرمایا اے عیسیٰ میں تجھے اپنی طرف اٹھانے والا ہوں اور تجھے کفار سے پاک کرنے والا ہوں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے وہ بات کہی جو آنے والے وقت کے لیے تاریخ بن گئی، میرے بعد ایک نبی آئے گا، اس کا نام احمد ہوگا۔ یہی بات قرآن میں بھی بیان ہوئی اور بائبل میں بھی ذکر ہے، وہ آخری نبی ہوگا، تمہیں میری باتیں بتائے گا اور جو تم بھول گئے اسے بھی مکمل کرے گا۔ کچھ لوگ اسے مانیں گے، کچھ انکار کریں گے۔ ساتھی سمجھ گئے یہ صرف بشارت نہیں، یہ تاریخ کا اگلا سبق تھا۔ باہر نکلو، آج کوئی نہیں بچے گا۔ اچانک باہر سے آواز آئی، ساتھی گھبرا گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے کہا تم سب یہاں سے چلے جاؤ اور مت ڈرو کیونکہ اللہ مجھے ان ظالموں سے بچا لے گا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ آج تمہارا جادو نہیں چلے گا، دروازہ توڑ دو۔ اور پھر وقت رک گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گرد نور چھا گیا، زمین ان سے الگ ہونے لگی، آسمان کے دروازے کھل گئے اور حضرت عیسیٰ ابن مریم زندہ اٹھائے گئے۔ یہودی سمجھ ہی نہ پائے کہ جسے وہ پکڑنے آئے تھے وہ تو ان کے ہاتھ سے نکل گیا۔ قرآن بالکل واضح کہتا ہے نہ انہوں نے عیسیٰ کو قتل کیا نہ صلیب دی بلکہ ان پر شبہ ڈال دیا گیا۔ تو آخر سوال یہ ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم کی جگہ وہ شخص کون تھا جسے صلیب دی گئی؟ اس واقعے کے بارے میں دو مشہور روایتیں ہیں۔ ایک روایت کے مطابق غدار کی شکل عیسیٰ جیسی بنا دی گئی اور وہی پکڑا گیا۔ دوسری روایت کے مطابق حضرت عیسیٰ کے ایک وفادار ساتھی نے قربانی دی، اس کی شکل بدل دی گئی اور وہ گرفتار ہوا۔ قرآن کسی ایک کا نام نہیں لیتا، بس یہ بتاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے بلکہ زندہ اٹھائے گئے۔ یہودی ربی اور رومی سپاہی گمراہ ہوئے اور اس شخص کو زنجیروں میں جکڑ کر لوگوں کے سامنے گھسیٹتے رہے اور صلیب پر چڑھا دیا۔ وقت گزرتا گیا اور بیت المقدس کا وہ راج، وہ رات صرف ایک لمحہ نہیں بلکہ تاریخ کا سبق بن گئی۔ یہ سبق ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب بھی اللہ کا نبی یا کوئی عام انسان اللہ اور اس کے احکام کی بات کرتا ہے، وقت کے فرعون اور تقویٰ کا لباس پہنے منافق ہمیشہ اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ان کے دلوں میں حسد اور خون سوار ہوتا ہے اور وہ اپنی غفلت اور غرور سے حق کے راستے کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ رات صرف ایک نبی کے لیے نہیں تھی، یہ ہر مومن، ہر انسان کے لیے سبق ہے۔ حق کا ساتھ دینا ہمیشہ مصیبت سے بھرا ہوتا ہے مگر آخرت اور اللہ کا فیصلہ ہمیشہ انصاف اور جیت میں ہوتا ہے۔ یہ واقعہ ابھی ختم نہیں ہوا، حضرت عیسیٰ ابن مریم واپس آئیں گے جب دجال کا فتنہ اٹھے گا۔